वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें, वजीर आजम ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हालिया सतह पर बरकरार रखने का फैसला कर लिया है। शहबाज शरीफ का कहना है कि बिजली की कीमतों में खातिर ख्वाह कमी करके आवाम को बड़ा रिलीफ देने की तैयारी कर ली है। इसका पूरा माली फायदा बिजली की कीमतों में आवाम को मुंतकिल किया जाएगा। उन्होंने कहा कि बिजली के निर्खों में कमी के हवाले से एक जामे पैकेज को हतमी शक्ल दे रहे हैं। बिजली के निर्खों में कमी के हवाले से पैकेज का ऐलान आइंदा चंद हफ्तों में किया जाएगा। शहबाज शरीफ ने कहा कि रिलीफ से न सिर्फ बिजली की कीमतें कम होंगी बल्कि महंगाई में भी मजीद कमी होगी। रिलीफ के हवाले से जल्द कौम को खुद आगाह करूंगा। वजीर आजम ने बताया कि तेल की कीमतों में रद्दोबदल के फर्क का रिलीफ बिजली की कीमत में कमी की सूरत में मिलेगा। पैदा होने वाली माली गुंजाइश और दीगर इकदामात से बिजली की कीमतों में रिलीफ देने का पैकेज तैयार है। ये इकदाम इन बहुत से दीगर इकदामात में से है जो बिजली के निर्खों में बामानी कमी का बाइस बनेंगे। नोटिफिकेशन के मुताबिक 31 मार्च तक पेट्रोल की कीमत 255 रुपए 63 पैसे फी लीटर बरकरार रहेगी, जबकि हाई स्पीड डीजल 258 रुपए 64 पैसे फी लीटर, मट्टी का तेल 168 रुपए 12 पैसे और लाइट स्पीड डीजल 153 रुपए 34 पैसे फी लीटर में ही मिलेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि दानिश यूनिवर्सिटी के लिए 100 एकड़ रकबा मुख्तस किया गया है। दानिश यूनिवर्सिटी आलमी सतह पर मुल्क का नाम रोशन करेगी। इस्लामाबाद में दानिश यूनिवर्सिटी के साइड रिव्यू की तकरीर से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि यूनिवर्सिटी में बेहतरीन तालीम, असातिज़ा और रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर्स होंगे। दानिश यूनिवर्सिटी का मरकजी नुक्ता अप्लाइड साइंसेस में है। यूनिवर्सिटी में मुस्तहिक और लायक तलबा को तालीम से आरास्ता किया जाएगा। दानिश यूनिवर्सिटी PKLI की तर्ज पर काम करेगी। दानिश यूनिवर्सिटी में सिर्फ मेरिट पर दाखिला मुमकिन होगा। दानिश यूनिवर्सिटी में गरीब बच्चों और बच्चियों को मुफ्त तालीम दी जाएगी। उन्होंने कहा कि यूनिवर्सिटी 190 मिलियन पाउंड से बनाई जा रही है। ये वही रकम है जो बरतानिया से सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में मुंतकिल हुई। वज़ीर आज़म का कहना था कि साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का शुक्रगुजार हूँ, चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी का भी शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने ये पैसा कौमी खजाने में मुंतकिल किया। आपको बताएं कि वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने कहा कि दानिश यूनिवर्सिटी का दुनिया के बेहतरीन तालीमी इदारों में शुमार किया जाएगा। नौजवान दानिश यूनिवर्सिटी से मुस्तफीद होंगे। शहबाज शरीफ ने दानिश स्कूल का मॉडल पंजाब में मुतारिफ करवाया। गरीब बच्चों को आला तालीम देना हुकूमत की जिम्मेदारी है। उनका कहना था कि पाकिस्तान को नॉलेज इकॉनमी बनाने जा रहे हैं। दानिश यूनिवर्सिटी को जदीद खतूत पर इस्तेमाल करेंगे। ये इदारा इस 190 मिलियन पाउंड से तामीर किया जा रहा है जो आवाम का पैसा था। ये वही पैसा है जो NCA की बरतानिया ने पाकिस्तान को भिजवाया था। माजी की हुकूमत ने इस पैसे का गलत इस्तेमाल किया था। दानिश यूनिवर्सिटी पाकिस्तान को बेहतरीन अफरादी क़ुव्वत फराहम करने में किरदार अदा करेगी। वज़ीर-ए-आज़म के मामन खुसूसी हारून अख्तर ने कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म ताजिरों के लिए बेहतरीन इक़दामात कर रहे हैं। मामन खुसूसी बराए इंडस्ट्रीज हारून अख्तर ने लाहौर चैम्बर का दौरा किया। उन्होंने कहा कि माजी में गलत पॉलिसियों से सनत को शदीद नुकसान पहुंचा। बैरूनी सरमायाकारी पाकिस्तान में आ रही है, सबसे पहले मकामी सरमायाकारी पर तवज्जो देना होगी। उन्होंने कहा कि बेहतरी के लिए तवील मुद्दती पॉलिसियां बनाकर उन पर अमल करना होगा। वज़ीर-ए-आज़म कारोबारी शख्सियात के मसाइल को समझते हैं, जल्द बेहतर हल दिया जाएगा। उनका कहना था कि पॉलिसी रेट में नुमाया कमी हुई है। और यहाँ आपको अपडेट करते चले, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 3 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब रवाना होंगे। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म सऊदी वली-ए-अहद प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे और पाक सऊदी मुआशी और तिजारती ताल्लुकात पर बातचीत की जाएगी। ज़राए का ये भी कहना है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बुध को 3 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब रवाना होंगे। वज़ीर ख़ज़ाना वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार भी वज़ीर आज़म के हमरा होंगे। ज़राए के मुताबिक वफाकी वज़रा और आला हुकाम भी वज़ीर आज़म के हमरा होंगे। दौरे के दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली-ए-अहद प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात होगी। पाक सऊदी मुआशी और तिजारती ताल्लुकात पर बातचीत के अलावा मुख्तलिफ शोबों में सऊदी सरमायाकारी पर मुशावरत भी की जाएगी। मुलाकात में गजा की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुज़ाकरात का आखिरी दौर हुआ, जिसमें पाकिस्तानी हुक्काम ने उम्मीद जाहिर की है कि 3 शोबों में तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद IMF मिशन किस्त के इजरा की सिफारिश करेगा। IMF ने भी एक एलामिया जारी किया है। तफसीलात देखते हैं इस रिपोर्ट में।
عالمی مالیاتی ادارے نے پاکستان سے متعلق اعلامیہ جاری کر دیا ہے۔ IMF کی جانب سے جاری اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ پاکستان کے ساتھ $7 ارب قرض پروگرام پر جائزہ کے لیے بات چیت ہوئی اور پاکستان کے ساتھ کلائمیٹ فائنینسنگ کے لیے بھی بات چیت ہوئی۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ پاکستان کے ساتھ قرضوں کی ادائیگی کی مینجمنٹ، توانائی کے شعبے میں لاگت کم کرنے اور توانائی شعبے کی بہتری، معاشی ترقی کی شرح بڑھانے اور صحت عامہ کی بہتری کے لیے بھی بات چیت ہوئی، جبکہ پاکستان کے ساتھ تعلیم کے فروغ، سماجی تحفظات اور موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات کم کرنے پر تبادلہ خیال ہوا ہے۔ IMF نے کہا ہے کہ پاکستان نے موجودہ قرض پروگرام پر سختی سے عمل درآمد کیا، پاکستان کے ساتھ بات چیت مثبت رہی اور مزید بات چیت آن لائن جاری رہے گی۔ IMF اعلامیہ میں مزید کہا گیا ہے کہ پاکستان اور IMF نے اسٹاف لیول معاہدے کے لیے نمایاں پیش رفت کی ہے اور پاکستان نے قرض پروگرام کی شرائط پر سختی سے عمل درآمد کیا ہے۔ اور اب خبر یہ ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ نے 41 ممالک کے شہریوں پر سفری پابندیوں کی تجویز دے دی ہے۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ ایک نئی سفری پابندی کی فہرست پر غور کر رہی ہے۔ متوقع سفری پابندی والے 41 ممالک کو 3 گروپوں میں تقسیم کیا گیا ہے، جس میں 10 ممالک کو اورنج لسٹ میں شامل کرنے کی تجویز زیر غور ہے۔ پاکستان اورنج لسٹ میں شامل ہے۔ اورنج لسٹ میں بیلاروس، ہیٹی، میانمار، روس اور ترکمانستان بھی شامل ہیں۔ اورنج لسٹ والے ممالک کے شہریوں پر سیاحت اور اسٹوڈنٹ ویزا کی پابندی ہوگی۔ اخبار کے مطابق اورنج لسٹ میں شامل ممالک کے کاروباری مسافروں کو کچھ شرائط کے ساتھ امریکہ میں داخلے کی اجازت ہوگی۔ افغانستان، ایران، لیبیا، کیوبا، شمالی کوریا، صومالیہ، سوڈان، شام، وینیزویلا اور یمن پر بھی امریکی سفری پابندیاں لگنے کا امکان ہے۔ 5 ممالک پر جزوی ویزا معطلی کا بھی امکان ہے۔ خدشات دور نہ کرنے پر 26 ممالک پر جزوی ویزا معطلی کی سفارش کا امکان ہے۔ یلو لسٹ میں شامل ممالک کے شہریوں کو تحفظات دور کرنے کے لیے 60 دن کا وقت دیا جائے گا۔ گرین کارڈ ہولڈرز کو امریکہ میں مستقل رہائش کا حق حاصل نہیں۔ آئندہ مہینوں میں بڑی تعداد میں غیر قانونی تارکین وطن کی بے دخلی متوقع ہے۔ امریکی نائب صدر نے گرین کارڈ ہولڈرز کے لیے بھی خطرے کی گھنٹی بجاتی۔ JD وینس کے امریکی ٹی وی کو انٹرویو میں کہا نا کہ گرین کارڈ ہولڈرز امریکی شہریوں جیسے حقوق کے مالک نہیں ہیں۔ حکومت کسی کو ملک بدر کرنے کا فیصلہ کرے تو اسے روکنے کا کوئی قانونی حق حاصل نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ میرے نزدیک یہ معاملہ بنیادی آزادی اظہار کا نہیں بلکہ قومی سلامتی کا ہے۔ امریکی شہری ان لوگوں سے مختلف حقوق رکھتے ہیں جو گرین کارڈ ہولڈر یا اسٹوڈنٹ ہیں۔ انہوں نے غیر قانونی تارکین وطن کی تعداد میں 95% کمی کا دعویٰ کرتے ہوئے کہا کہ اسٹوڈنٹ ویزے کے حامل افراد پر بھی سختی کی جائے گی۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ وزیر ریلوے حنیف عباسی کا کہنا ہے کہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ معصوم انسانی جانوں سے کھیلنے والے دہشت گرد چاہے پاکستان میں ہوں یا بھاگ کر افغانستان یا کسی اور ملک چلے جائیں، انہیں نہیں چھوڑا جائے گا۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے حنیف عباسی نے کہا، ریلوے کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ریلوے پولیس کا اسکیل پنجاب پولیس کے برابر کر دیا ہے۔ ہمیں سوچنا ہوگا ملک میں دہشت گردی نے دوبارہ سر کیوں اٹھایا۔ پوری دنیا کو سی پیک کھٹک رہا ہے۔ کوشش یہی کی جا رہی ہے کہ پائے تکمیل تک نہ پہنچنے دیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ دہشت گرد جہاں بھی ہوں ان کو چھوڑا نہیں جائے گا۔ جتنے دہشت گرد پاکستان میں موجود ہیں انہیں نہیں چھوڑا جائے گا۔ یہ دہشت گرد اگر بھاگ کر افغانستان یا جہاں بھی جائیں گے ان کا پیچھا کیا جائے گا۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا ہے کہ BRT پروجیکٹ پر مقررہ وقت پر کام مکمل نہ ہونے پر لوگ گالیاں دیتے ہیں، یہ ان کا حق ہے۔ کراچی میں منصوبوں پر بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے۔ گرین لائن BRT میں 50,000 مسافر سفر کریں گے۔ وزیراعظم بسوں کی فراہمی کے وعدے پر عمل کریں۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سندھ بھر کے تمام لوگوں کو بہتر سہولیات دیں گے۔ کراچی کی سفری سہولیات میں مزید اضافہ ہوگا۔ اس منصوبے کو جلد مکمل کیا جائے گا۔ پیپلز پارٹی عوام کو سہولیات دے رہی ہے۔ شرجیل میمن نے کہا کہ BRT سے شہری مستفید ہوں گے۔ BRT پروجیکٹ کو مقررہ وقت سے پہلے مکمل کریں گے۔ پروجیکٹ کا مقصد اسٹیٹ آف دی آرٹ ٹرانسپورٹ سروس ہے۔ چاہتے ہیں شہری اچھی اور ایئر کنڈیشنڈ بسز میں سفر کر سکیں۔ سینئر وزیر نے کہا کہ محکمہ ٹرانسپورٹ محنت کے ساتھ کام کر رہا ہے۔ جام صادق پل پروجیکٹ کو مقررہ وقت سے پہلے مکمل کریں گے۔ شرجیل میمن نے کہا کہ پروجیکٹ پر بہترین کام جاری ہے، ہمیں تشہیر کی ضرورت نہیں، دن رات کام کر رہے ہیں۔ ملک کو دہشت گردی سے پاک کرنے کا مشن۔ سیکیورٹی فورسز نے KP میں 2 مختلف آپریشنز میں 9 خوارج ہلاک کر دیے۔ فائرنگ کے تبادلے میں 2 جوان جام شہادت نوش کر گئے۔ ISPR کے مطابق ضلع مہمند میں انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر کارروائی کی گئی۔
فورسز نے دہشت گردوں کا گھیراؤ کیا۔ اس دوران فائرنگ کے تبادلے میں 7 خوارج مارے گئے، 2 جوان وطن پر قربان ہو گئے۔ شہید ہونے والوں میں 37 سالہ حوالدار محمد زاہد اور 26 سالہ سپاہی آفتاب علی شامل ہیں۔ دوسری کارروائی کے دوران ڈیرہ اسماعیل خان میں سیکیورٹی فورسز اور خوارج میں فائرنگ کا تبادلہ ہوا، جس میں 2 خوارج ہلاک ہو گئے۔ ہلاک خوارج دہشت گردی کی متعدد کارروائیوں میں ملوث تھے۔ صدر مملکت، وزیر اعظم اور وفاقی وزیر داخلہ کا سیکیورٹی فورسز کو کامیاب کارروائیوں پر خراج تحسین پیش کیا گیا۔ خبر آپ کو دیں گے پشاور سے، جہاں ایک اور عالم دین کو شہید کر دیا گیا۔ خیبر پختونخوا میں تھانہ اورمڑا کی حدود میں مسجد کے دروازے پر دھماکے میں زخمی ہونے والے مفتی منیر شاکر جاں بحق ہو گئے۔ واقعے میں 3 افراد زخمی ہوئے۔ پولیس کے مطابق پشاور کے علاقے تھانہ اورمڑا کی حدود میں افطار سے کچھ دیر قبل مسجد کے دروازے پر دھماکہ ہوا، جس میں مفتی شاکر سمیت 4 افراد زخمی ہوئے۔ دھماکے کے مقام پر ریسکیو ٹیمیں، پولیس افسران، BDU اور CTD افسران پہنچ گئے۔ زخمیوں کو اسپتال منتقل کیا گیا۔ ترجمان لیڈی ریڈنگ اسپتال نے بتایا کہ مفتی منیر شاکر زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسے۔ اب بات کریں مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر ڈاکٹر سیف کے بیان کی۔ ان کا کہنا ہے کہ جعلی وفاقی حکومت پختونخوا اور بلوچستان میں دہشت گردی کو سنجیدگی سے نہیں لے رہی۔ ملک دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے۔ جعلی وفاقی حکومت خواب غفلت میں پڑی ہوئی ہے۔ بیرسٹر سیف نے حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ دہشت گردی کا ذمہ دار افغانستان کو سمجھتے ہیں، مگر سفارتی سطح پر ان سے بات چیت کے لیے تیار نہیں۔ افغانستان سے مذاکرات کے لیے بھیجے گئے ہمارے TORs کا بھی تاحال کوئی جواب نہیں آیا۔ نہ وفاقی حکومت خود افغانستان سے مذاکرات کر رہی ہے اور نہ ہمیں کرنے دے رہی ہے۔ بیرسٹر سیف نے کہا کہ ملک دہشت گردی کی آگ میں جل رہا ہے۔ جعلی وزیر اعظم شہباز شریف ہاتھ پر ہاتھ دھرے تماشائی بنے بیٹھے ہیں۔ جعلی وفاقی حکومت KP اور بلوچستان میں دہشت گردی کو سنجیدگی سے نہیں لے رہی۔ انہوں نے مزید کہا کہ وفاقی حکومت کو صرف پنجاب کو ہی پاکستان نہیں سمجھنا چاہیے۔ اگر فوری اور مؤثر اقدامات نہ کیے گئے تو یہ آگ پنجاب اور سندھ تک بھی پھیل سکتی ہے۔ تحریک انصاف کے دور میں نواز شریف کے جاری کردہ منصوبے روکے گئے اور ترقیاتی منصوبوں پر PTI نے بھونڈی سیاست کی۔ وفاقی وزیر صنعت تنویر حسین نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، وزیراعظم شہباز شریف نے دن رات ایک کر کے ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا، جبکہ آنے والے مہینوں میں بجلی کے نرخوں میں کمی لائیں گے اور پاکستان کو کمزور کرنے والے ناکام ہوں گے۔ رانا تنویر حسین نے کہا کہ پاکستان کے خلاف عالمی مالیاتی ادارے کو خط لکھنے والے غدار ہیں، تبدیلی کا جھوٹا نعرہ لگانے والے کہاں ہیں۔ 1 سال کے دوران پالیسی ریٹ 10% کم ہوا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کا خواب دیکھنے والوں کو کبھی کامیابی نہیں ملے گی۔ پاک فوج جانوں کا نذرانہ دے کر ملک کا دفاع کر رہی ہے۔ ہماری فوج کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو دنیا معترف ہے۔ اور اب خبر یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحریک انصاف کے رہنماؤں جنید اکبر اور دیگر کی بانی PTI سے ملاقات کی درخواست ناقابل سماعت قرار دے کر خارج کر دی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس خادم حسین سومرو نے PTI رہنماؤں کی درخواست پر فیصلہ سنایا اور درخواست مسترد کر دی۔ فیصلے میں کہا گیا کہ PTI رہنما بانی PTI سے ملاقات کے لیے بنائے گئے میکانزم پر عمل نہیں کر رہے۔ جیل میں سپرنٹینڈنٹ نے بانی PTI سے ملاقات کرنے والے 8 رہنماؤں کی فہرست پیش کی ہے۔ فیصلے کے مطابق سلمان اکرم راجہ، بیرسٹر گوہر، سلمان صفدر، نیاز اللہ نیازی، نعیم پنجھوتا، شعیب شاہین، ابوذر نیازی اور عزیز بھنڈاری کا نام شامل ہے۔ فیصلے میں یہ بھی کہا گیا کہ درخواست گزاروں نے ملاقات سے متعلق SOPs پر عمل نہیں کیا، لہٰذا درخواست ناقابل سماعت قرار دے کر خارج کی جاتی ہے۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ میں بانی PTI کے خلاف توہین عدالت کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر لی گئی۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 5 رکنی آئینی بینچ 21 مارچ کو توہین عدالت کی درخواست پر سماعت کرے گا۔ وفاقی حکومت نے سابق وزیر اعظم کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر کر رکھی ہے۔ یہ درخواست 25 مئی 2022 کو لانگ مارچ مقررہ مقام کے بجائے ڈی چوک تک آنے پر دائر کی گئی تھی۔ عدالت نے 2022 میں لانگ مارچ کے لیے گراؤنڈ مختص کرنے کا حکم دیا تھا اور بانی PTI کے وکلاء نے مقررہ مقام تک لانگ مارچ کرنے کی یقین دہانی کرائی تھی، جبکہ بانی PTI کی قیادت میں لانگ مارچ 26 مئی 2022 کو جنا ایونیو پہنچ کر اختتام پذیر ہوا تھا اور کارکنان نے ڈی چوک کے قریب درختوں کو آگ بھی لگائی تھی۔
अपडेट करेंगे। लाहौर हाई कोर्ट ने सोशल मीडिया ऐप एक्स पर पाबंदी के खिलाफ दरखास्तों पर वफाकी वजारत दाखिला से रिपोर्ट तलब कर ली है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस आलिया नीलम की सरबराही में 3 रुकनी फुल बेंच ने सोशल मीडिया ऐप्स और एक्स पर पाबंदी के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत की है। बेंच ने PTA के जिम्मेदार अफसर को भी रिकॉर्ड समेत तलब कर लिया। अदालत ने कहा कि बताया जाए पाबंदी के बावजूद कौन से हुकूमती इदारे एक्स इस्तेमाल कर रहे हैं। एक्स की कानूनी हैसियत से मुतालिक भी आगाह किया जाए। फुल बेंच ने रिमार्क्स दिए कि तमाम फरीकैन जवाब दाखिल करवाने के पाबंद हैं। वजारत दाखिला ने एक्स की मौजूदा सूरत हाल के बारे में आगाह करना है। जस्टिस अली जिया बाजवा ने इस्तफसार किया कि अगर एक्स या ट्विटर ब्लॉक होने के बावजूद इस्तेमाल हो रहा है तो जिम्मेदार कौन है। रिपोर्ट दी जाए कि पाबंदी के बावजूद एक्स क्यों इस्तेमाल हो रहा है। PTI के वकील ने बताया कि VPN के जरिए एक्स ट्विटर इस्तेमाल होता है। अदालत ने दरखास्तों पर समाअत 20 मार्च तक मुलतवी कर दी है। कराची के इलाके डिफेंस में मुस्तफ़ा कत्ल केस के मरकजी मुलजिम अरमुगान के खिलाफ घेरा मजीद तंग होने लगा। प्रोसिक्यूशन ने मुलजिम अरमुगान के खिलाफ दर्ज तमाम मुकदमात की तफसीलात मांग ली हैं। प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध ने डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर जनरल से रिपोर्ट तलब कर ली। प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध का कहना है कि बताया जाए अरमुगान के खिलाफ कितने मुकदमात दर्ज हैं और उन केसेस का स्टेटस क्या है। वाज़ेह रहे कि मुलजिम अरमुगान के खिलाफ मंशियात फरोशी, वकील को धमकाने और दीगर वारदातों के मुकदमात जिला साउथ में दर्ज हैं। और यहाँ आपको बताते चले, नामवर गुलकारा नसीबुलाल और उनके शोहर के दरमियान सुलह हो गई है। गुलकारा नसीबुलाल ने शोहर नवीद हुसैन के खिलाफ तशद्दुद और मारपीट का मुकदमा थाना शादवा टाउन लाहौर में दर्ज करवाया था। FIR के मुताबिक गुलकारा ने शोहर नवीद ने घर आकर उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया, गालम गलोच की और सर पर ईंट दे मारी, जिसकी वजह से उनके चेहरे और सर पर शदीद चोट आई। गुलकारा शाहिद लाल के भाई का कहना है कि बहनोई गुस्से का तेज है, जिसे समझा बुझाकर मामला हल करवा दिया है। गुलकारा नसीबुलाल ने शोहर के खिलाफ मुकदमा वापस लेने की भी तस्दीक कर दी है और कहा कि शोहर के खिलाफ मुकदमा वापस ले लिया है। पाकिस्तान में साफ पानी के ब्रांड्स भी महफूज नहीं। मुल्क भर में मिनरल वाटर के 27 ब्रांड्स का पानी मुबैना तौर पर मुज़र सेहत पाया गया है। इनमें से बाज़ ब्रांड्स में सोडियम, आर्सेनिक और पोटेशियम मुकर्ररा मिकदार से ज़्यादा पाई गई है, जिसके इस्तेमाल की वजह से कैंसर, गुर्दों, दिल और पेट के अमराज में मुब्तला होने के अलावा आसाबी निज़ाम भी मुतासिर होने का खदशा है। मज़ीद तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। मुल्क भर में मिनरल वाटर के 27 ब्रांड्स का पानी मुबैना तौर पर मुज़र सेहत पाया गया। उनमें से बाज़ ब्रांड्स में सोडियम, आर्सेनिक और पोटेशियम मुकर्ररा मिकदार से ज्यादा पाई गई, जबकि बाज़ ब्रांड्स का पानी आलूदा भी पाया गया, जिसके इस्तेमाल से कैंसर, गुर्दों, दिल और पेट के अमराज में मुब्तला होने के अलावा असाबी निज़ाम भी मुतासिर होने का खदशा है। अक्टूबर से दिसंबर 2024 की सहमाही में मुल्क के 20 शहरों में मिनरल बोतल के 176 ब्रांड के नमूने हासिल किए गए। इन नमूनों का पाकिस्तान स्टैंडर्ड एंड क्वालिटी कंट्रोल अथॉरिटी PSQCA के तजवीज करदा मयार के मुताबिक लेबोरेटरी तजजिया किया गया। इस तजुर्बे के मुताबिक 176 में से 27 ब्रांड्स पीने के लिए गैर मयारी पाए गए। एक ब्रांड हुंजा ओटर वाटर में पोटेशियम मुकर्ररा मिकदार से ज्यादा पाया गया। 16 ब्रांड्स SS वाटर, सिप सिप प्रीमियम ड्रिंकिंग वाटर, मैरीन ड्रिंकिंग वाटर, डिनोवा, स्काई रेन न्यू, प्योर वाटर, ड्रीम प्योर, एक्वा शो प्योर ड्रिंकिंग वाटर, मालवी आइसवेल, अकब स्काई, क्राकरम स्प्रिंग वाटर, मोर प्लस, एस्नेशिया, लाइफ इन जरासीम से आलूदा पाए गए, जो कि पीने के लिए मुज़र सेहत हैं। रिपोर्ट के मुताबिक इस 81 ब्रांड्स मार्केट में मौजूद ही नहीं पाए गए। डायरेक्टर जनरल PSRWR डॉक्टर हिफ्जा रशीद का कहना है कि मिनरल वाटर की मुल्क के 24 शहरों में सहमाही सैंपलिंग की जाती है और इसकी टेस्टिंग की जाती है, जिसकी रिपोर्ट लीगल एक्शन के लिए पाकिस्तान स्टैंडर्ड एंड क्वालिटी कंट्रोल अथॉरिटी और 4 सूबाई चीफ सेक्रेटरीज को भिजवाई जाती है। उनका कहना था कि किसी भी कंपनी को मुख्तलिफ किस्म की रिक्वायरमेंट पूरी करने पर मिनरल वाटर की फरोख्त के लिए लाइसेंस जारी किया जाता है। उनका कहना था कि इस रिपोर्ट के मुताबिक गैर मयारी पाए गए पानी के पीने से किडनी मुतासिर हो सकती है, ब्लड प्रेशर की बीमारी भी हो सकती है, जल्द की बीमारियां जिनमें जल्द का कैंसर भी है वो भी हो सकता है, हैजा फैल सकता है, टाइफाइड हो सकता है और नर्वस सिस्टम भी मुतासिर होता है। कई कंपनियां सवालात का तसल्ली बख्श जवाब देने से नाकाम है। लाइसेंसिंग अथॉरिटी PSQCA की डायरेक्टर CA
اے کے مطابق جن کمپنیوں کا پانی حفظان صحت کے اصولوں کے خلاف پایا جاتا ہے ان کے خلاف ایکشن لیا جاتا ہے. ان کے سیمپلز کی 3 دفعہ رینڈم چیکنگ کی جاتی ہے. اگر اس برانڈ کا پانی پھر بھی ٹھیک نہ ہو تو اس کمپنی کا لائسنس منسوخ کر کے اس کی پروڈکشن کی جگہ کو بند کر دیا جاتا ہے. ذرائع کے مطابق اگر کسی کمپنی کو بند کر بھی دیا جائے تو وہ دوسرے نام سے کمپنی کھل جاتی ہے. اب آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ آج ہم برادری کے ساتھ مل کر اسلاموفوبیا سے نمٹنے کا عالمی دن منا رہے ہیں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اسلاموفوبیا سے نمٹنے کے عالمی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا کہ 3 سال قبل اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے اس دن کو منانے کا تاریخی فیصلہ منظور کیا. یہ دن دنیا بھر میں مسلمانوں کو درپیش چیلنجز کی سنگینی کی ایک واضح یاد دہانی ہے. محمد شہباز شریف کا کہنا تھا کہ اسلاموفوبیا کی لہر کو ختم کرنے کے لیے مزید بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے. آزادی اظہار کی آڑ میں توہین مذہب یا مقدس علامتوں کی بے حرمتی کا کوئی جواز نہیں. وزیر اعظم نے مزید کہا کہ پاکستان اسلام کے محبت اور امن کے حقیقی پیغام کو پھیلانے کے اپنے عزم پر ثابت قدم ہیں. اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے NTN نیوز.